चौराहे पे लगाया जाए, उसको बहुत गैरत आती है, बहुत परेशान होता है, वो आपे से बाहर होता है कि किसने ये कार्टून बनाया और किसने लगाया चौराहे पे, कौन है, क्या नाम है इसका, मारने दौड़ने को लगता है। पूछा जाए क्या हुआ, बोला मेरे माँ की या बाप का कार्टून बना दिया। बड़ी गैरत खाता है इंसान। जब हमारा अकीदा ये है, मैं तो चारों तरफ से यही सुन रहा हूं, दाएं बाएं से, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पर कोई दो राय नहीं है, मगर मुझे नहीं समझ में नहीं आ रहा है दो राय कैसे नहीं है। आपकी राय तो किसी और तरफ जा रही है, आपकी राय तो यहूदो नसारा की तरफ जा रही है। आप तो बरतानिया को खुश कर रहे हैं, आप तो यहूदो नसारा को खुश कर रहे हैं। कहीं बरतानिया नाराज ना हो, कहीं अमेरिका नाराज ना हो, कहीं फ्रांस नाराज ना हो, कहीं ये काफर यहूदो नसारा नाराज ना हो जाए, और ये नाराज हो जाएंगे तो हम मर जाएंगे, हम भूखे मर जाएंगे। क्या हम भूख से, इस खौफ से हम डर रहे हैं? भूखे तो वैसे ही नढाल है पाकिस्तानी। महंगाई देखे, अफलास देखे, बेरोजगारी देखे, मुल्क का क्या हाल बना हुआ है। फिर हम ये कहते हैं कि नहीं मईशत तबाह होगी। ना ना, मईशत तबाह तब होती है, जिंदगियां तबाह तब होती है, मुल्क तबाह तब होते हैं, अक़वाम कौम तबाह उस वक्त कौमें तबाह होती हैं जब रसूलुल्लाह की इज्जत पर पहरेदारी ना हो। जब हम बेगैरत बन जाएं, अपने कानों में हम रोइयां डाल दें और इस बात को हम गवारा कर जाएं कि मेरे नबी के खाके बन जाए, और हम आंखों को बंद कर ले, जुबान को बंद कर ले, कान को बंद कर ले, हीले बहाने करे कि मुल्क तबाह हो जाएगा, हम तबाह हो जाएंगे, मईशत खत्म होगी। ना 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 ना, पैदा करने वाला मेरा रब है, रिज़्क़ देने वाला मेरा रब है। जब मेरा रब रिज़्क़ देने वाला है, काफिरों को भी रिज़्क़ मेरा रब देता है, तो पाकिस्तानियों को भी रिज़्क़ मेरा रब देता है। रसूलुल्लाह की इज्जत और अज़मत अगर नहीं होगी तो फिर परेशानी आएगी, फिर मुल्क तबाही की तरफ जाएगा, फिर मुल्क बर्बादी की तरफ जाएगा, फिर मईशत खराब होगी, फिर लोग परेशान होंगे। जब तक रसूलुल्लाह की इज्जत और अज़मत पर हम पहरेदारी नहीं देंगे, यही हाल होगा। और यही हाल हुआ कि हमारा मुआहिदा हुआ, जो कहते हैं हम रियासत मदीना के दावेदार हैं, मगर हमें एहतिजाज करना पड़ रहा है रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए। आप अगर रियासत मदीना के आप दावेदार हैं तो फिर आपका काम था कि हमसे पूछे बगैर, हमारे एहतिजाज किए बगैर, हमारे असम्बलियों में बोले बगैर, हमारे रोडों पे आए बगैर, ये कान से पकड़कर सफीर को निकाल देते और कह देते कि हम उस खंजीर को बर्दाश्त नहीं करते जिसके मुल्क ने हमारे नबी की गुस्ताखी की है। और ये बात की जा रही है जी, हम अगर सफीर को निकाल दें तो फिर क्या इस बात की गारंटी है कि फिर वो गुस्ताखी नहीं करेंगे, वो गुस्ताखी नहीं करेंगे। वजीर आजम साहब ने यही बात की है, वो तो फिर गुस्ताखी करेंगे। अरे ये कौन सी बात हो गई, जब तुमने हम उस भारत के पायलट को निकाला था इधर से, पाकिस्तान से जब उनके हवाले किया था, तो ये बात क्यों नहीं की? तब तो हम हवाले कर रहे हैं। इस बात की गारंटी क्या है कि वो फिर हमला नहीं करेगा? वो तो फिर भी हमला कर रहा है, वो तो बॉर्डरों पे हमला कर रहा है, वो कश्मीरियों पे हमला कर रहा है, मुसलमानों पे हमला कर रहा है। ये फलसफा अपने पास रखो, ये बुज़दिलाना फलसफा है। ये बुज़दिलाना फलसफे में अपने आप को मत छुपाएं, बल्कि रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए, गैरत के लिए। और नूरुल हक साहब ने ये कहा कि जी ये तो उलमाओं मशाइख से ज्यादा आशिक रसूल है इमरान खान। मैंने कहा इतना बड़ा आशिक रसूल मिन्नत मैं करूं कि गुस्ताख को निकालो, मिन्नत समाजत हम करें, हाँ खून हम बहाएं, जख्मी हमारे लोग हो, परेशान हम लोग हो, एफआईआर हम पे काटी जाए, मुकदमा हम पे हो, और कहता यह है कि मैं आशिक रसूल हूं, मैं आशिक रसूल हूं। आज इस असेंबली के मेंबर हमारे एक शहजाद भाई ने कहा मैं तो गाजी अब्दुल कयूम साहब के खानदान से हूं, मैं उस लड़ी से हूं। माशाअल्लाह, मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, आपकी रगों में तो आशिक रसूल का खून दौड़ रहा है। तो होना तो यह चाहिए था कि जब हम रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए रोडों पे हम बैठे थे, पुरअमन एहतिजाज कर रहे थे, आपको चाहिए था या तो आप इस्तीफा लिख के दे देते, रसूलुल्लाह
کی عزت کے لیے، یا تو پھر روڈوں پہ ہمارے ساتھ بھی آ کے بیٹھ جاتے۔ ہم پہ گولیاں بھی چلائی گئی ہے، ہمارے کانوں کی قریب سے گولیاں گئی ہیں، ہمارے نوجوانوں کے ہاتھوں میں اسلحہ نہیں تھے، رسول اللہ کی عزت کی بات تھی، زبانوں پہ رسول اللہ کی وفاداری کی بات تھی۔ ہم ادھر احتجاج کر رہے تھے، پرامن احتجاج کر رہے تھے، روڈوں پہ بیٹھے ہوئے تھے، پراخوانی ہو رہی تھی، نعت خوانی ہو رہی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و ثنا ہو رہی تھی۔ ہاں اگر برا کہا جا رہا تھا تو گستاخان رسول کو برا کہا جا رہا تھا، ان کے حامیوں کو برا کہا جا رہا تھا۔ اگر برا لگنا تھا، گولیاں چلانے تھی تو ان پہ گولیاں چلاتے، ان پہ ظلم ڈھاتے جنہوں نے گستاخی کی تھی، مگر تم نے وہ طاقت ہی نہ رہی، نہ تم میں وہ سمت رہی، نہ تم میں وہ رسول اللہ کی محبت کی اصل جھلک نظر آئی کہ تم نکال دیتے، تم کہہ دیتے کہ نہ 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 نہ، جس نے رسول اللہ کی گستاخی کی ہے ہم اس کو برداشت نہیں کرتے ہیں۔ تو اس وقت میں پوری اسمبلی سے اس وقت میں اس مرحلے میں ہوں، میں نے لاشیں اٹھائی ہیں، ہم نے لاشیں اٹھائی ہیں رسول اللہ کی عزت کے لیے۔ ہم نے نوجوانوں کو سینوں پر گولیاں کھاتے ہوئے دیکھا ہے، مگر ہم نے ان نوجوانوں کو تاریخ سلام کرے گی، گولی سینے پہ کھانے کے بعد بھی، چوٹ پانے کے بعد بھی، زخم برداشت کرنے کے بعد بھی ان کی آخری لبوں پر یہی بات تھی، لبیک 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 یا رسول اللہ، اور ان کی زبانوں پر یہ بات تھی کہ یا رسول اللہ ہم نے اپنی جان تیری محبت میں، تیرے ناموس کی حفاظت میں، رتب نبوت کی حفاظت کے لیے اور اس ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ کو قائم کرنے کے لیے ہم نے جان دی ہے۔ مجھے یقین ہے انشاءاللہ ان نشستوں پر جو آپ بیٹھے ہیں انشاءاللہ وقت آنے والا ہے کہ یہاں پر نظام مصطفیٰ کے ماننے والے ہی بیٹھیں گے انشاءاللہ۔ وہ پھر بات زبردستی نہیں ہوگی، آپ ہمیں زبردستی روڈوں سے اٹھاؤ گے، آپ ہمیں زبردستی پیارے محبوب علیہ السلام کی عزت سے روکو گے اور گولیاں چلا کے نہ اس بات کو دبا نہیں سکتے۔ زبردستی روڈوں سے اٹھایا جا سکتا ہے، ڈنڈے چلانے سے۔ اچھا مجھے یہ بتایا جائے میڈم اسپیکر صاحبہ، مجھے یہ بتایا جائے کہ روڈوں پر جو احتجاج کرتے ہیں، پی ٹی آئی کے احتجاج کرنے والے پہ کیوں گولیاں نہیں چلی؟ نہیں چلی، کہاں ہے؟ کدھر چلی ہے؟ کہاں ہے تمہاری لاشیں؟ نہیں کریں آپ، کوئی اگست کی لاشیں نہیں ہے، ان پہ کیوں گولیاں نہیں چلی؟ دوسروں پہ گولیاں کیوں نہیں چلی؟ دوسروں پہ ظلم و ستم کیوں نہیں ہوئے؟ اور یہ کون سے قانون میں ہے کہ پرامن کوئی احتجاج کر رہا ہو، کسی پولیس والے کو، کسی رینجر والے کو کس نے حق دیا ہے کہ پرامن احتجاج کرنے والوں پر لاٹھی چلائے؟ یہ کوئی قانون نہیں ہے لاٹھی چارج کرنا، کوئی قانون نہیں شیل برسانا، کوئی قانون نہیں ہے گولیاں چلانا۔ کون سا قانون ہے؟ یہ قانون کو ہاتھ میں لیا گیا ہے، ظلم کیا گیا ہے۔ ان شہداء کا مطالبہ ہم کرتے ہیں کہ جن کے کہنے پر یہ گولیاں چلائی گئی، وہ ایک آوارہ، ایک وزیر جو آوارہ گھومتا رہتا ہے، سگریٹ پہ سگریٹ لگا رہتا ہے، کش پہ کش لگا رہا ہوتا ہے کہ جی میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ میں نے کہا بس کر، چپ کر بے وقوف کہیں کا، تو کیا کرے گا؟ تیرے اندر طاقت کیا ہے؟ ارے کرنے والا تو میرا رب ہے، میرے رب کے عذاب میں آ گئے تو پھر پکڑ ہی پکڑ ہے۔ ان بطش ربک لشدید، میرے رب کا پکڑ بہت سخت ہے، چیخیں نکلیں گی۔ یہ 2 دن کی کرسی ہے، اس ہوس میں مت رہو، اس ہوس میں مت رہو کہ ہم 2 دن ہمارے پاس حکومت ہے، طاقت ہے، اس طاقت کے بل بلتے پر ہم جو چاہیں جیسا چاہے کرتے رہیں گے، ہم عہد شکنی کریں، ہم رسول اللہ کے غلاموں پر گولیاں چلائیں، نہ نہ نہ، یہ گستاخی ہے رسول کو ہم کبھی برداشت نہیں کریں گے۔ ابھی بھی ہمارا مطالبہ اس بات پہ ہم روڈوں سے اٹھے ہیں کہ انہوں نے اس جو ہمارا معاہدہ تھا اس کو اسمبلی میں لایا گیا، اور اس میں یہی بات ہے اہم کہ پیارے محبوب علیہ السلام کی جو گستاخی کی ہے فراز نے، اس کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے گا۔ ہم اس جملے جب یہ اتنی بات ہو گئی، ہمارا کون سا بڑا مطالبہ تھا؟ اتنی بات تھی نا کہ سفیر نکالا جائے۔ سفیر نکالنا کون سی بات ہے؟ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بھی سفیر کو نکالا جاتا ہے، ملک بدر کیا جاتا ہے۔ بس اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قائم فرمائے، اس کے اسباب و ذرائع بتائے، اور اللہ تعالیٰ دین دشمنوں کو نیست و نابود فرمائے۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک
لبیک یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد، من سب نبیان فاقتلوہ۔